बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे रमज़ान में इस्तग़फ़ार के फ़वाइद। जब आप अल्लाह से तौबा करेंगे, इस्तग़फ़ार करेंगे, तो आप अपनी ज़िंदगी में ऐसी तब्दीलियाँ देखेंगे जो ना तो आपने कभी सोची थी और ना ही कभी आप उनका गुमान कर सकते थे। ये वीडियो बहुत ही ख़ास है, तो बराए करम इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और कोशिश करें कि जो बातें आप इस वीडियो से सीखें, उन सारी बातों पर अपनी ज़िंदगी में अमल भी करें। आप भी अल्लाह ताला से उन तमाम गुनाहों पर इस्तग़फ़ार करें जो आपने जाने अनजाने में किए हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको दुनिया व आखिरत की कामयाबी नसीब करे और आपके नसीब में लिखी हर बदबख्ती को खुशबख्ती में बदल दे। इस्तग़फ़ार करने वालों में आप भी शामिल हो जाएं, क्योंकि इस्तग़फ़ार वो अमल है जिसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बहुत पसंद फरमाया है। रमज़ान का खूबसूरत महीना है, रहमतें बरस रही हैं। आए इस्तग़फ़ार का विर्द करते हैं ताकि हम भी उन लोगों में शामिल हो सकें जिन्हें अल्लाह ने कुरान में मुत्तकीन कहा है। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। इस्तग़फ़ार करने से हालात अच्छे हो जाते हैं, परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं, मुश्किलात आसान हो जाती हैं। कसरत से इस्तग़फ़ार करना इस रमज़ान में मत भूलें। तौबा करने से ना सिर्फ गुनाह माफ़ होते हैं, बल्कि ये तौबा दुआओं की कबूलियत का भी बाइस बनती है। जो अल्लाह से मुस्तकिल माफ़ी मांगता है, अल्लाह उसके लिए रास्ता निकालता है। ये अल्लाह का वादा है। जो अल्लाह से डरता है, अल्लाह उसे वहाँ से नवाजता है जहाँ उसका गुमान भी नहीं होता। रमज़ान के दूसरे अशरे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने बंदों की मग़फ़िरत करते हैं, जिसकी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे अशरे में ख़ास तौर से अपने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इस्तग़फ़ार करने और अपने गुनाहों पर नादिम और पशेमान होने के साथ आहोजारी करने की तरगीब देते थे और कहते थे कि ऐ लोगो, ये रमज़ान का दूसरा अशरा है जो मग़फ़िरत का है। इस अशरे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मग़फ़िरत की दुआ करो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ज़रूर बिलज़रूर आपकी मग़फ़िरत करेगा। रमज़ान में लोग इबादत की कसरत किया करते हैं, ये एक अच्छी बात है, मगर रमज़ान का हकीकी शऊर जिस शख्स को हासिल होगा वो कसरत इबादत से पहले कसरत इस्तग़फ़ार और तौबा से अपने अमल का आगाज़ करेगा, क्योंकि तौबा ही नेकी की ज़िंदगी का दुरुस्त नुक्ता आगाज़ है। रमज़ान अल मुबारक के दूसरे अशरे का रूहानी निचोड़ ये है कि इन बाबरकत अयाम में इस्तग़फ़ार और रहमत तलब करने की अहमियत को समझा जाए। रमज़ान अल मुबारक अब बिल्कुल इख्तिताम की तरफ बढ़ चुका है। अब चंद घड़ियाँ बची हैं। मांग ले माफ़ी, मना ले अल्लाह को, बन जाए उसके पसंदीदा बंदे। अगले साल ये घड़ियाँ नसीब हों या ना हों, बहुत सारे लोग अगले रमज़ान में इबादत की हसरतें लिए कब्रों में जा सोए हैं। अब ये ना समझना कि आप अगले रमज़ान में सब कर लेंगे, कौन जाने कि किसका ये रमज़ान आखिरी है। सांसें चल रही हैं, माना कि गुनाह बहुत ज़्यादा हैं, माफ़ी आसान नहीं, मगर यूँ हार मानने से मंजिलें तो नहीं मिला करती। तौबा के दरवाजे अभी भी खुले हैं, तौबा अभी भी सुनी जा रही है। आमाल नामे में नेकियां लिखी जा सकती हैं, गुनाह माफ़ किए जा सकते हैं। बस अपने रब के सामने घुटने टेक दें, रोएं, गिड़गिड़ाएं, तौबा इस्तग़फ़ार करें, अभी भी वक्त है। अपना आमाल नामे की दुरुस्तगी का ज़िंदगी की असल कामयाबी यही है कि आप अपने आप को जहन्नम से बचा लें, जन्नत में घर बना लें। तो देर ना करें, मौका है अपने अल्लाह को राज़ी कर लें। अल्लाह लैलतुल जायज़ा इनाम की रात सजाए बैठा है। मांग लो जो मांगना है, वो इतना मेहरबान है, वो आपको इनाम में जन्नत दे देगा। ऐ अल्लाह सुब्हानहू व तआला तमाम मुसलमानों की जान, माल, ईमान, आमाल, इज़्ज़त व आबरू, रोज़ी कमाई, रिज़्क़, इल्म, अमल, घर, कारोबार, दस्तरख़्वान, औलाद, ज़िंदगी, खुशियों, इबादत, तक़वा, इखलाक, सादगी, आजिज़ी व इंकिसारी और उम्र में बरकतें, रहमतें, वुस्अतें, रफ़तें और उरूज व बुलंदियाँ अता फरमा। रमज़ान अल मुबारक की रहमतें, बरकतें, मग़फ़िरतें हमें अता फरमा। आग से खुलासी
اور جنت کا انعام عطا فرما۔ اے اللہ تو واحد بادشاہ ہے جو مانگنے پر خوش ہوتا ہے۔ اے شہرت کے قریب اللہ، آج ہم سے راضی ہو جا، ہماری فریادیں قبول فرما، ہماری توبہ قبول فرما، ہمارے جان مال عزت و آبرو صحت و تندرستی کی حفاظت فرما، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ رمضان المبارک کے آخری عشرہ میں غفور الرحیم کی جانب سے مغفرت و بخشش کا دریا بہایا جاتا ہے۔ ہم پر لازم ہے کہ اہتمام کے ساتھ روزے رکھیں، اپنے گناہوں، اپنی کوتاہیوں اور اپنی خامیوں کو یاد کر کے سچے دل سے توبہ و استغفار کریں۔ رمضان المبارک مغفرت و بخشش کا وہ عظیم الشان مہینہ ہے کہ اگر اس کو پا لینے کے بعد بھی کوئی شخص اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت اور مغفرت اور جہنم سے خلاصی پانے سے محروم رہ گیا، وہ انتہائی بدقسمت شمار ہوگا۔ بہت سی قومیں ایسی ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے توبہ و استغفار کرنے کی وجہ سے ان پر سے عذاب ٹال دیا۔ چنانچہ حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے عذاب ان کے قریب آ چکا تھا اور انہوں نے اپنی آنکھوں سے اسے دیکھ لیا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں توبہ طائب ہونے کی توفیق ملی۔ چنانچہ ساری قوم اپنے گھروں سے باہر نکل آئی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے رو رو کر اور گڑ گڑا کر توبہ کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرمائی اور ان کی مغفرت فرما کر ان پر سے عذاب ہٹا دیا۔ رمضان المبارک کو اس لیے رمضان کہا جاتا ہے کہ یہ گناہوں کو جلا دیتا ہے، اور توبہ و استغفار تو ویسے بھی اس مہینے کے اہم ترین مقاصد میں سے ہیں۔ چنانچہ جس شخص کی توبہ قبول ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے اسے بخش دیا تو گویا وہ رمضان المبارک کے فضائل و برکات سے مالا مال ہو گیا۔ خود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان المبارک کے دوسرے عشرے میں انتہائی کثرت اور اہتمام سے توبہ و استغفار کرتے تھے۔ دوسرے عشرے کی دعا ہے، میں اللہ تعالیٰ سے تمام گناہوں کی معافی مانگتا ہوں اور اس کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ ویسے تو اس مہینے کے ہر لمحے استغفار کرنا موجب ثواب اور برکت ہے ہی، لیکن سحری کے وقت استغفار کرنا بہت زیادہ اجر اور ثواب رکھتا ہے۔ چنانچہ ارشاد خداوندی ہے، متقی لوگ باغات اور چشموں میں اس طرح رہیں گے کہ ان کا پروردگار انہیں جو کچھ بھی دے گا اسے وصول کر رہے ہوں گے۔ وہ لوگ اس سے پہلے ہی نیک عمل کرنے والے تھے اور پھر وہی رات کے پچھلے پہروں میں استغفار کرتے تھے۔ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے، اے میرے پیغمبر، میرے بندوں سے کہہ دو کہ جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیے ہیں وہ رحمت خداوندی سے مایوس نہ ہوں۔ بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ سارے گناہوں کو بخشنے والا مہربان ہے، اور سچے دل کے ساتھ توبہ کرتے ہوئے اپنے رب کی طرف رجوع کرو اور اس کے احکام تسلیم کرو، قبل اس کے کہ تم پر عذاب آ جائے اور کوئی تمہاری مدد نہ کر سکے۔ اس آیت مبارکہ سے معلوم ہوتا ہے کہ بڑے سے بڑا گناہگار شخص بھی جب سچے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے توبہ و استغفار کرتا ہے اور آئندہ گناہوں سے بچنے اور دور رہنے کا عہد کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی جانب سے اس کی مغفرت و بخشش کر دی جاتی ہے۔ حضرت کعب بن ہجرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ممبر کے قریب ہو جاؤ، تو ہم لوگ ممبر کے قریب ہو گئے۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ممبر کی پہلی سیڑھی پر قدم مبارک رکھا تو فرمایا آمین۔ جب دوسری سیڑھی پر قدم مبارک رکھا تو پھر فرمایا آمین۔ جب ممبر کی تیسری سیڑھی پر قدم مبارک رکھا تو پھر فرمایا آمین۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ سے فارغ ہو کر ممبر سے نیچے تشریف لائے تو ہم نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ممبر کی تینوں سیڑھیوں پر قدم مبارک رکھتے ہوئے آمین کے الفاظ ارشاد فرمائے ہیں، اس طرح پہلے نہیں ہوا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس وقت جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے تھے۔ یوں ہی میں نے ممبر کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو انہوں نے کہا، اے اللہ کے رسول، میں دعا کرتا ہوں، آپ آمین کہیں۔ پھر انہوں نے دعا کی کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش نہ کرا سکا۔ میں نے کہا آمین۔ جب میں نے ممبر کی دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے دعا کی کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص
جس کے سامنے آپ کا ذکر مبارک ہو اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود نہ بھیجے۔ میں نے کہا آمین، اور جب میں نے ممبر کی تیسری سیڑھی پر قدم رکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے دعا کی، ہلاک ہو جائے وہ شخص جس نے اپنے والدین میں سے کسی ایک کو یا دونوں کو بڑھاپے کی حالت میں پایا اور وہ ان کی خدمت کر کے جنت میں نہ جا سکا۔ میں نے کہا آمین۔ اندازہ کیجئے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دشمنوں کے لیے بھی بد دعا نہیں کی، لیکن یہ بد دعائیں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دی ہیں جو تمام فرشتوں میں سے سب سے افضل ہیں، اور ان پر آمین حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی ہے، تو ان کی قبولیت میں تو کوئی تردد ہو ہی نہیں سکتا۔ پس یہ انتہائی خوف و خشیت اور احتاط و امتحان کا مقام ہے کہ ذرا سا بھی عقل اور شعور رکھنے والا مسلمان اپنے آپ کو ان تینوں بد دعاؤں سے بچانے کی تدبیر کر سکتا ہے، اور رمضان المبارک سے فائدہ اٹھا کر اپنے گناہوں، کوتاہیوں، خطاؤں اور لغزشات سے تائب ہو کر اس کی جانب سے مغفرت اور بخشش کا پروانہ حاصل کر سکتا ہے۔ اے رب العالمین، ہمیں اپنے متقی بندوں میں شامل فرما، ہماری لغزشوں کو معاف فرما، استغفر اللہ، ہماری توبہ قبول فرما، آمین ثم آمین۔